أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم گائز امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے تو میں آج آپ کو جس ایپ کے بارے میں ڈیٹیل یا انفارمیشن بتانے والا ہوں اس ایپ کا نام ہے ویو پائی ایپ بائی ویو منی اس کے ویوز دیکھ لیں 104 کے ویوز ہیں اور 23 MB کی یہ ایپ ہے 10 منٹ اپنا سے ڈاؤنلوڈ ہو چکی ہے تو ہم اس کو یہ انسٹال پہ لگا دیتے ہیں جب تک انسٹال ہو گیا ہم اس کی یہ ویڈیوز دیکھ لیتے ہیں یہ لکھا ہے یور لائف سٹائل ایپ یہ سینڈ منی ہسٹری کیش ان آؤٹ ٹاپ آؤٹ لوان ٹکٹس گیمز انٹر بل مور یہ کیش ان ون آؤٹ لکھے ہیں منی ٹرانسفر ٹرانسفر یہ دیکھ لیں سینڈ منی ریسیور اماؤنٹ ویو پے اور ویو شو یہ آل ٹائم ٹاپ اپ یہ پے ویو پے یہ دیکھ لیں سلیکٹ ویو پے ایز پیمنٹ میتھڈ بھی وین یو چیک آؤٹ یہ کوئک اور پے بل پیمنٹ یہ دیکھ لیں انٹرنیٹ سروس پرووائڈر میں لکھا ہے اسٹرانگ سیکورٹی سسٹم یہ او ٹی پی ون ویلنیٹ ون ڈیوائس پن لاک اکاؤنٹ آؤٹ آٹو لاکڈ یہ سب اس کی یہ ویڈیو ہے یہ ڈیٹا سیفٹی دیکھ لیں سیفٹی اسٹارٹ ود انڈرسٹینڈنگ ہاؤ ڈیولپر کلیکٹ اینڈ شیئر یور ڈیٹا ڈیٹا پرائیویسیز ڈیٹا پرائیویسی اینڈ سیکورٹی پریکٹسز مائی ویری بیسڈ آن یور یوز ریگائن اینڈ دا ڈیولپر پرووائڈ دس انفارمیشن اینڈ مائی اپ ڈیٹ ڈیٹا ورٹن یہ ریٹنگ اینڈ ریویوز دیکھ لیں ریٹنگ اینڈ ریویوز آر ویریفائڈ اینڈ آر فرام پیپل ہو یوز دا سیم ٹائپ آف ڈیوائس دیٹ یو یوز یہ 4.5 ریٹنگ اینڈ ریویوز جو اس کی پرسنٹیج دیکھ لیں اچھے اچھے کمنٹس دیکھ لیں دیکھ لیں اچھے اچھے کمنٹ جو ہے ویوز دیکھ لیں اچھے اچھے یہ سب اس کے ویوز ہیں اب ہم ویو پے ایپ بائے ویو منی ایپ ہم اپنے اوپن کرتے ہیں یہ لکھا ہے چوز لینگویج انگلش لینگویج دیکھ لیں نیکسٹ کاٹ لیتے ہیں لاگ ان کرنے کے لیے انٹر یور موبائل نمبر وی نیڈ یور نمبر فار ویریفیکیشن یہاں پہ اپنا فون نمبر لکھ کے کنفرم کر دینا یہ دیکھ لیں یہ اس کے اس کی ویڈیو آپ یہ بھی نہیں دیکھ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اللہ حافظ